السلام علیکم ناظرین، ایکٹیو نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آج بعد نماز جمعہ گلگنڈہ جامع مسجد میں اے آئی ایم آئی ایم ایم ایل اے کاروان جناب کوثر محی الدین نے مصلیوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ آنے والے الیکشن میں ان کی جیت کے لیے دعا کریں۔ اس موقع پر نانل نگر کوآپریٹر محمد نصیر الدین بھی موجود تھے۔ مصلیوں سے اس لیے میں ہر کسی کے ساتھ الحمدللہ آپ تمام نے مجھ کو دعا بھی دیے، مجھ کو پیار بھی دیے، اور تمام میں ہر وقت محسوس بھی کرتا ہوں، اور میں امید کرتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں میرے ساتھ اور آپ کی جماعت اور مجلس اتحاد مسلمی کے ساتھ میں دعا میں یاد رکھیے۔ خاص طور سے یہاں پر کئی ایسے بڑی شخصیتیں ہیں، ان سے میں ادباً گزارش کرتا ہوں، صدر محترم جناب نقیب ملت پروفیسر اسد الدین صاحب کی صحت کے لیے، ان کی کامیابی کے لیے، اور جماعت کے تمام امیدواروں کی کامیابی کے لیے، جماعت کی مضبوطی کے لیے دعاؤں کی گزارش کرتا ہوں، اور میں انشاءاللہ پھر آپ کے درمیان میں فرزند فرزند ملاقات بھی کروں گا، اور انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیں، اور میں امید کرتا ہوں کہ چاہے دسمبر یا نومبر میں جب بھی الیکشن ہو، انشاءاللہ مجھ کو آپ تمام کی دعاؤں کے نتیجے سے بھاری اکثر سے بھی کامیاب ہوگا، پھر آپ کے جو بھی مسائل رہیں گے ان تمام مسائل کو سابقہ بھی حل کیا، انشاءاللہ آپ جب تک دنیا قائم رہی جماعت ہر وقت آپ کے مسائل حل کرتے رہے، اور مسلمانوں کے مسائل حل کرنے جماعت کا ہر فرض آپ کے درمیان میں رہتے، جماعت کے تمام مسائل حل کرتے رہتے، اور یہاں پر جو مجھ کو موقع دیا گیا ان مجید کمیٹی کے تمام ذمہ داروں کا اور یہاں کے مصلیوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور خاص طور سے اس مسجد کے جو خطیب صاحب ہیں، امام صاحب ہیں، ان سے بھی میں گزارش کرتا ہوں ہر وقت جماعت کے لیے، اور خاص طور سے میری صحت کے لیے، میری کامیابی کے لیے دعا میں رکھیے۔ شکریہ، خدا حافظ۔